बम यकीनन फट गया होगा रुश, मुझे इस बात का मुकम्मल यकीन है। रुश ने एतराज़ किया, अगर बम फट गया है तो तैयारा क्यों सही सलामत नजर आ रहा है। मैंने कहा, फ्यूल टैंक पर बम नस्ब करने की वजह यही थी कि बम फटे तो ईंधन आग पकड़ ले और फजा में अगर तैयारे को आग लग जाए तो उसकी तबाही यकीनी हो जाती है। रुश ने कहा, मैं मान लेता हूँ कि तैयारे में ईंधन बिल्कुल खत्म हो चुका था, लेकिन बम को कुछ तो तबाही फैलानी चाहिए थी, कम से कम तैयारे की दुम ही तबाह हो जाती। मैंने कहा, दुम के अंदरूनी हिस्से में तो उसने यकीनन तबाही फैलाई होगी, मगर उसकी कुव्वत उतनी नहीं थी कि पूरी दुम को उड़ा सकता। यकायक रुश ने चौंक कर कहा, तुमने एक बात नजरअंदाज कर दी। मैंने पूछा, क्या? वो बोला, अंधेरे में इजाफा हो रहा है, क्या जरूरी है कि वो हमसे मुकाबला करने की ही कोशिश करे? रुश की बात ने मुझे चौंका दिया। इस पहलू पर तो मैंने गौर ही नहीं किया था। मैंने कहा, ठीक कह रहे हो, ऐन मुमकिन है कि वो सब या उनमें से कुछ दरियाए फरात के जरिए या उसके किनारे किनारे बगदाद की तरफ निकलने की कोशिश करें। उन्हें घेरे में लेना बहुत जरूरी है। मैंने वहां मौजूद फलस्तीनियों को जरूरी हिदायत देकर उन ढलानों की तरफ रवाना कर दिया जहां से फरार हुआ जा सकता था। रुश ने हैरत से कहा, तुमने तो सबको ही भेज दिया और यहाँ सिर्फ हम दोनों बाकी रह गए। मैंने कहा, जो बात तुम कह रहे हो मुझे भी नजर आ रही है रुश, मगर मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझा। वो बोला, उनके फरार होने के इम्कानात बहुत कम हैं, जबकि वो किसी भी लम्हे हम पर हमलावर हो सकते हैं। मैंने बड़ी मासूमियत से कहा, मैं ये बात भी मानता हूँ रुश, लेकिन इसके बावजूद भी मेरी समझ में कुछ नहीं आता। वो बोला, उस वक्त समझ में आएगा जब वो हम पर हल्ला बोल देंगे और हमारी चटनी बनकर रह जाएगी। मैंने कहा, अपने बारे में तो मुझे मालूम है, मेरी चटनी बनाना हंसी खेल नहीं है, अलबत्ता तुम्हारे बारे में यकीन से कुछ नहीं कह सकता। और रुश भिन्ना गया। मैं उसकी कैफियत से लुत्फानंदोज हो रहा था। किब्र से परवास करने के बाद से उसने मेरा नातिका बंद किए रखा था और अब मेरा नंबर था। मैंने तफरी लेते हुए कहा, तुम्हें याद है रुश, तुमने हैसनर से कहा था कि जमीन पर उतरने के बाद तुम उसे जिंदा नहीं छोड़ोगे। वो बोला, यकीनन मैंने कहा था और मैं अपनी बात पर अब भी कायम हूँ, बस मौका मिलने की देर है। मैंने कहा, फर्ज करो तुमसे पहले उसका वार चल जाए तो क्या होगा? उसने दांत पीस कर कहा, इसकी तमाम तर जिम्मेदारी तुम पर आयद होगी। तुमने इस अहम तरीन महाज को खाली छोड़ दिया, काश मैं इंचार्ज होता। उसने एक ठंडी सांस ली। मैंने कहा, कोई महाज खाली नहीं है रुश, यहाँ हम दोनों जो मौजूद हैं। याद रखो कि जंगें सिर्फ हौसले से जीती जाती हैं। वो बोला, मैं अपना हौसला बुलंद किए लेता हूँ, क्या सिर्फ बुलंद हौसले से हम उनके असलहे का मुकाबला कर लेंगे? मैंने कहा, मुझे गुस्सा मत दिलाओ रुश, इसराइल असलहे की बर्तरी के जोर पर ही कायम हुआ है। अरबों ने महज इसी बिना पर शिकस्त खाई है और आज तुम भी यही बात कर रहे हो। वो बोला, ये एक हकीकत है अली, और मैं नहीं समझता कि तुम जैसा माकूल आदमी किसी हकीकत से रूगर्दानी भी कर सकता है। मैंने कहा, शायद तुम किसी और को इन बातों से बहला सको, लेकिन मुझ पर ये दलीलें बेअसर साबित होंगी। मैं जानता हूँ कि तंजीम आज़ादी फ़लस्तीन इस तल्ख हकीकत के बावजूद ही कायम की गई थी। जिस ताकत से पूरे अरब की तमाम हुकूमतें मिलकर भी नहीं टकरा सकी, उसी ताकत को एक छोटी सी तंजीम ने नाकों चने चबवा दिए हैं। क्या मैं गलत कह रहा हूँ रुश? रुश ने बेचैनी से पहलू बदला। बोला, नहीं, तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन अक्लमंदी का तकाजा ये था कि हम जैकब हैसनर के अज़ाइम खाक में मिलाने के लिए अपनी पूरी कुव्वत मरकूज कर देते। मैंने कहा, तुम ही ने मेरी तवज्जो उस जानिब मबजूल कराई थी कि वो दूसरी तरफ से फरार भी हो सकते हैं। मेरे लहजे में हल्का सा तंज था। वो बोला, मेरा ये मतलब हरगिज नहीं था कि उन्हें रोकने की खातिर हम अपनी थोड़ी बहुत ताकत को भी तकसीम कर दें। मैंने कहा, यह तो पहले सोचने की बात थी, उस वक्त जब हमने इस मिशन की मनसूबाबंदी की थी। वो बोला, उस वक्त हमारे वहम गुमान में भी नहीं था कि ऐसी कोई सूरत हाल भी पेश आ सकती है, वरना हम पेशबंदी के तौर पर यहाँ ज्यादा कुव्वत मुज्तमा कर लेते। मैंने कहा, कोई मंसूबा भी मुकम्मल नहीं होता रुश, कहीं न कहीं कोई खिलाफ तवक्को बात हो सकती है और ये जिम्मेदारी इंचार्ज की होती है कि वो तब्दील शुदा सूरत हाल से किस तरह निपटता है। वो बोला, मैं तस्लीम करता हूँ कि ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। इस मिशन के इंचार्ज तुम ही सही, लेकिन अगर तुम न होते तो इंचार्ज मैं होता। इस वक्त भी तुम्हारे बाद मैं ही हर बात का जिम्मेदार हूँ। दूसरे अल्फाज में, मैं तुम्हारा नायब खुसूसी हूँ। क्या इस हैसियत में मैं तुम्हें कोई मशवरा भी नहीं दे सकता? मैंने कहा, मशवरा जरूर दे सकते हो, फैसला नहीं कर सकते। तुम्हारे मशवरे को कबूल करना या न करना सरासर मेरा काम है। वो बोला, मैंने इस इम्कान की तरफ इशारा किया कि वो लोग दूसरी तरफ से फरार होने की कोशिश कर सकते हैं, तो तुमने सारी कुव्वत उन्हें फरार से रोकने के लिए झोंक दी। हालांकि ये इम्कान भी मौजूद है कि वो फरार होने की कोशिश करने की बजाय हमसे मुकाबला करने का फैसला करें और हम पर हमला कर बैठें। या तुम्हारे ख्याल में ऐसा मुमकिन नहीं है? मैंने कहा, बिल्कुल मुमकिन है, बल्कि ज्यादा इम्कान इसी बात का है। वो बोला, तो फिर अक्लमंदी का तकाजा ये था कि हम अपनी कुव्वत इस महाज पर जमा रखते जो ज्यादा करीने कयास था। मैंने कहा, तुमने ये हकीकत नजरअंदाज कर दी कि जंगी नुक्ता निगाह से हम महफूज तरीन मकाम पर हैं। इस मकाम पर हमें शिकस्त देने के लिए एक पूरी तरबियत याफ्ता बटालियन दरकार होगी। वो बोला, हम लाख महफूज मकाम पर सही, लेकिन हम कितनी देर उनका मुकाबला कर सकेंगे? हमारे पास ज्यादा असलहा तो है नहीं।
میں نے کہا ہم دونوں تجربہ کار ہیں اور اس وقت ہمیں یہی ثابت کرنا ہے کہ اگر تدبیر، حوصلہ اور تجربہ یکجا ہو جائے تو تعداد اور اسلحے کی برتری کوئی حقیقت نہیں رکھتی۔ احمد رش خاموش ہو گیا، لیکن مجھے اندازہ تھا کہ وہ مجھ سے متفق نہیں ہوا ہے، محض مروتاً یا مجبوراً خاموش ہو گیا ہے۔ چند لمحوں بعد میں نے دوبارہ کہا، اس کے علاوہ ایک بات اور بھی ہے رش، میں کسی قیمت پر یہ پسند نہیں کروں گا کہ وہ لوگ فرار ہو جائیں۔ میں مر جانا گوارا کر لوں گا، لیکن اتنی بڑی شکست منظور نہیں کروں گا۔ وہ بولا، ہم میں سے ہر شخص کی جان قیمتی ہے لی، ان کے فرار سے ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، لیکن اگر ہمارا ایک بھی آدمی مر گیا تو میں نے رش کی بات کاٹ دی، وہ شہید ہو جائے گا۔ مجھے اس پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ بلا شبہ وہ ایک دہشت گرد تھا اور اندر سے بزدل تھا۔ مجھے وہ وقت یاد تھا جب اس نے فرانس میں نوری سلامی نامی الجزائری کو جان سے مار دیا تھا، وہی نوری سلامی جس کے میک اپ میں میں نے کانکورڈ میں بم فٹ کیے تھے۔ اس وقت میں نے رش سے اس کے اس عمل پر احتجاج کیا تھا تو اس نے بڑی رعونت سے کہا تھا کہ وہ انچارج ہے اور جو چاہے گا کرے گا۔ میری نظر میں نوری سلامی کا قتل قطعی غیر ضروری تھا۔ اس وقت میں خون کے گھونٹ پی کر رہ گیا تھا۔ ظاہر ہے جو ہو گیا تھا میں اسے واپس نہیں لا سکتا تھا۔ دوسروں کو اتنی بے دردی سے قتل کر دینے والا آج خود خوف زدہ تھا۔ اسے صرف اپنی جان کا خوف تھا اور میں یہ بات اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ جہاں مجھے اس پر غصہ رہا تھا وہیں اس بات کی خوشی بھی تھی کہ میں اسے اس حد تک خوفزدہ کرنے میں کامیاب ہو گیا ہوں۔ ابھی کچھ ہی دیر قبل وہ جیکب ہیسنر کو قتل کرنے کے لیے پہاڑی سے نیچے اترا جا رہا تھا۔ وہ صرف قوت اور نفری کا گھمنڈ تھا۔ اب جبکہ وہ میرے ساتھ تنہا رہ گیا تھا تو اسے یہ خوف کھائے جا رہا تھا کہ کہیں جیکب ہیسنر ہم پر حملہ نہ کر دے۔ میں نے یہ سب کچھ سوچا ضرور، مگر اس سے کچھ نہیں کہا۔ میں مصلحت کے ہاتھوں مجبور تھا۔ احمد رش کچھ بھی تھا مگر تنظیم کے لیے کام کر رہا تھا۔ میں اس کے طریقہ کار سے اختلاف کر سکتا تھا، لیکن یہ بھی ایک حقیقت تھی کہ یہودیوں کے لیے ایسے ہی درندوں کی ضرورت تھی جو انہیں چیر پھاڑ کر کھا جائیں، جن کے دل میں ہمدردی اور انسانیت کا شائبہ تک نہ ہو۔ اگر میں رش کو نوری سلامی کا حوالہ دیتا تو ممکن تھا اس سے تکرار ہو جاتی۔ ہم دونوں مسلح تھے اور جس فطرت کا وہ مالک تھا اس کے پیش نظر اس کے علاوہ اور کوئی توقع نہیں کی جا سکتی تھی کہ وہ غصے سے بے قابو ہو کر مجھ پر ہی حملہ کر بیٹھے گا۔ ایسی صورت میں کچھ بعید نہیں تھا کہ متحد ہو کر دشمن کا مقابلہ کرنے کی بجائے ہم آپس میں ٹکرا جاتے۔ نتیجہ ہم دونوں میں سے ایک کی جان کے نقصان کی صورت میں ظاہر ہوتا، جو کسی بھی قیمت پر برداشت نہیں کیا جا سکتا تھا۔ میں نے کہا، ہم سب اپنے سروں سے کفن باندھ کر نکلے ہیں رش۔ میری پوری کوشش یہی تھی کہ اپنے لہجے پر حد الامکان قابو ہی رکھوں۔ ہم شہادت کی تلاش میں مارے مارے پھرتے ہیں رش۔ اگر ہم میں سے کوئی ایک بھی شہید ہوا تو میں اس کی خوش قسمتی پر رشک کروں گا، لیکن اس بات کا یقین رکھو کہ اگر ہم دونوں افراد شہید ہو گئے تب بھی وہ لوگ بچ کر نہیں نکل سکیں گے، ہمارے ساتھ ہی انہیں بھون ڈالیں گے۔ احمد رش یقیناً اندر ہی اندر تل ملا کر رہ گیا تھا، مگر مجبور تھا، اظہار نہیں کر سکتا تھا۔ اگر کرتا تو اس کی بزدلی کھل کر سامنے آ جاتی۔ میں نے مزید وقت ضائع کیے بغیر M14 رائفل ایک چٹان پر ٹکائی۔ رائفل پر برقی طاقت کی مدد سے کام کرنے والی دوربین نصب تھی۔ اس دوربین کی مدد سے تاروں کی روشنی میں بھی صاف دیکھا جا سکتا تھا۔ میں نے دوربین آنکھوں سے لگا کر دیکھا تو ہر چیز انتہائی سبز رنگ کی نظر آ رہی تھی۔ میں نے دوربین ایڈجسٹ کی تو منظر صاف ہو گیا۔ میرے منہ سے نکلا، اوہ، یہاں تو کسی قدیم شہر کے کھنڈرات دکھائی دے رہے ہیں۔ رش نے کہا، اس مقام کا چناؤ اسی لیے تو کیا گیا تھا کہ ایک قدیم شہر کے کھنڈرات کے علاوہ دور دور تک کسی قسم کی آبادی نہیں پائی جاتی۔ اس منظر نے مجھے مسحور ہی کر دیا ہوتا۔ اگر 200 گز کے فاصلے پر پہاڑی کے اوپر چڑھنے کی کوشش کرتے ہوئے مسلح یہودی مجھے نظر نہ آ جاتے۔ میں گن تو نہیں سکا، تاہم میرا اندازہ ہے کہ ان کی تعداد 20 کے قریب رہی ہوگی۔ وہ ایک قطار کی صورت میں آگے پیچھے چلتے ہوئے اوپر کی طرف آ رہے تھے۔ میں نے رائفل کا رخ قطار میں سب سے پیچھے والے شخص کی طرف کیا اور دوربین میں نظر آنے والے کراس کو اس کے دل کے مقام پر فکس کرتے ہوئے رائفل کا ٹریگر دبا دیا۔ سائلنسر لگی ہوئی رائفل سے صرف آپریٹنگ راڈ کے آگے پیچھے ہونے کی محدود آواز ابھری۔ کوئی دھماکہ نہ ہوا اور میں نے اس شخص کو لڑکتے دیکھا۔ آگے چلنے والوں میں سے کسی کو احساس بھی نہ ہو سکا کہ ان میں سے ایک فرد کم ہو گیا ہے۔ رش نے مجھے رائفل چلاتے دیکھ لیا تھا۔ وہ بوکھلا کر میرے نزدیک آ گیا۔ بولا، کیا ہوا؟ تم نے کس پر گولی چلائی ہے؟ کیا وہ اس طرف آ رہے ہیں؟ میں نے کہا، ذرا صبر کر لو رش، ابھی بتاتا ہوں۔ میں نے ہونٹ بھینچ کر کہا اور رائفل اس یہودی کی طرف گھمائی جو قطار کے سب سے آخر میں تھا۔ ایک بار پھر رائفل سے بولٹ اور آپریٹنگ راڈ کے آپس میں ٹکرانے کی ہلکی سی دھاتی آواز ابھری اور ایک اور یہودی اپنے منہ سے کوئی آواز نکالے بغیر لڑک گیا۔ میرے ہونٹوں پر ایک آسودہ سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ تھوڑی دیر قبل رش نے جن خدشات کا اظہار کیا تھا، موجودہ منظر اس کے بالکل برعکس تھا۔ میرے ہاتھوں نے پھر حرکت کی۔ اب میں تیسرے یہودی کا نشانہ لے رہا تھا۔ میں نے اسے بھی موت کے منہ میں پہنچا دیا، لیکن شاید اس مردود کے منہ سے کوئی آواز نکل گئی تھی
اس لیے کہ اس کے لڑکنے کے ساتھ ہی میں نے یہودیوں کو منتشر ہوتے دیکھا اور دیکھتے ہی دیکھتے انہوں نے مختلف چٹانوں کی آڑ میں پناہ لے لی۔ رش نے مجھے تقریباً جھنجھوڑ ڈالا، بولا کچھ مجھے بھی تو بتاؤ، تم آخر کیا کر رہے ہو؟ میں بڑے سکون سے اس کی طرف پلٹا، نہایت اطمینان سے کہا، میں نے 3 فائر کیے ہیں رش، اور ایک گولی بھی ضائع نہیں کی۔ ہمارے دشمنوں کی تعداد میں 3 کی کمی ہو چکی ہے۔ میں نے رش کے چہرے سے خوف کے بادل چھٹتے دیکھے۔ اس کا خوف اس امید پر کم ہو گیا تھا کہ دشمن کے 3 افراد مر گئے اور اب وہ حملہ آور ہونے کی ہمت مشکل سے ہی کریں گے۔ خود کو کسی قدر محفوظ سمجھتے ہی اس کی فطرت اود کر آئی۔ اس نے فوراً ہی پوچھا، کیا مرنے والوں میں ہیسنر بھی شامل ہیں؟ میں نے کہا، میرا خیال ہے ان تینوں میں سے کوئی بھی ہیسنر نہیں تھا، بلکہ وہ تینوں ہی میرے لیے اجنبی تھے۔ اس نے بے صبری سے کہا، وہ کس مقام پر تھے؟ میرا مطلب ہے کیا وہ کانکورڈ کے قریب ہی تھے؟ میں نے کہا، نہیں، وہ ہم پر حملہ کرنے کے ارادے سے اس طرف آ رہے تھے۔ جن 3 یہودیوں کو میں نے ٹھکانے لگایا ہے وہ سب سے پیچھے تھے۔ رش مضطربانہ انداز میں بولا، تم سے بہت بڑی غلطی سرزد ہوئی ہے۔ تمہیں چاہیے تھا کہ سب سے آگے موجود فرد کو سب سے پہلے نشانہ بنانے کی کوشش کرتے۔ میں نے کہا، یہ تو کھلی حماقت ہوتی، اس طرح صرف ایک ہی شخص مر پاتا، جبکہ میں نے 3 یہودی شکار کر لیے۔ رش نے ہاتھ ملتے ہوئے کہا، تم سمجھے نہیں، مجھے یقین ہے کہ جیک ہیسنر خود انہیں لیڈ کر رہا ہوگا۔ میں نے رش کو رحم آمیز نظروں سے دیکھا۔ اس کے اعصاب پر ہیسنر سوار تھا۔ مجھے یقین تھا کہ ہیسنر کے اعصاب پر بھی رش اسی طرح سوار ہوگا۔ میں نے کہا، اگر ہماری اس مہم کا مقصد صرف جیکب ہیسنر کو ٹھکانے لگانا ہوتا تو یقیناً میں نے اسے ٹھکانے لگا دیا ہوتا، لیکن تم خود بھی اچھی طرح جانتے ہو کہ ایسا نہیں ہے۔ رش نے پہلے کے سے ہی لہجے میں کہا، وہ LL ایئر لائنز کا چیف سیکیورٹی آفیسر ہے۔ اس کے مرتے ہی ان کے حوصلے پست ہو جاتے۔ میں نے کہا، اگر اس بات کا شائبہ بھی ہوتا تو میں نے یہی کیا ہوتا، لیکن تم جانتے ہو کہ وہ اکیلا نہیں ہے، اس کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی ہیں جو ظاہر ہے کہ باقاعدہ تربیت یافتہ لوگ ہیں۔ ہیسنر کی موت کے بعد اس کا کوئی ماتحت اس کی جگہ لے لیتا۔ انہیں تو زندگی اور موت کی جنگ کرنی ہے، اس خیال میں مت رہنا کہ وہ ہتھیار پھینک دیں گے۔ رش بولا، خیر اس بحث کو چھوڑو، یہ بات تو بہرحال ثابت ہو گئی کہ وہ فرار ہونے کی کوشش نہیں کر رہے۔ میں نے کہا، اور یہ کہ میں نے ان کے 3 آدمی مار کر باقاعدہ جنگ کا آغاز کر دیا ہے۔ رش بولا، تم ہیسنر سے واقف نہیں ہو، اب تک اسے اندازہ ہو چکا ہوگا کہ ہم ان سے کمزور پڑ رہے ہیں۔ میں نے متحجرانہ لہجے میں کہا، کیا کہہ رہے ہو؟ ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا، ان کے 3 آدمی مر گئے ہیں اور کمزور بھی ہم پڑ رہے ہیں۔ رش بولا، ان کے 3 آدمی ضرور مر گئے، مگر انہیں اندازہ بھی ہو گیا ہوگا کہ فائر کرنے والا ایک ہی تھا۔ اس کے لیے یہ نتیجہ اخذ کرنا کیا دشوار ہوگا کہ یہاں جو بھی ہے اکیلا ہی ہے، ورنہ اور لوگ بھی فائر کرتے ہیں۔ میں نے بے پرواہی سے کہا، نتیجہ تو کچھ بھی اخذ کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے مطابق عمل کرنا آسان نہیں ہوگا، اسے بہت بڑی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ ہماری پوزیشن بہت محفوظ ہے۔ رش نے ہچکچاتے ہوئے کہا، تمہارا کیا خیال ہے، کیا اب وہ اس طرف آنے کی ہمت نہیں کریں گے؟ میں نے کہا، اگر انہوں نے اس طرف آنے کی کوشش کی تو ہمیں اپنے استقبال کے لیے پوری طرح تیار پائیں گے۔ میں اکیلا ہی ان کے لیے لوہے کا چنا ثابت ہو سکتا ہوں۔ رش محض ایک لمحے کے لیے مطمئن ہوا، پھر اس پر دوبارہ خوف غالب آنے لگا۔ بولا، یہ بھی تو سوچو کہ ان کے پاس وافر اسلحہ موجود ہے، پھر آخر انہوں نے اب تک ایک بھی گولی کیوں نہیں چلائی؟ آخر وہ کس چکر میں ہے؟ میں نے کہا، ضروری تو نہیں ہے کہ میں صحیح نتیجہ اخذ کر لوں، بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ایمونیشن ضائع کرنے کے موڈ میں نہ ہوں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہ ہمیں غلط فہمی میں مبتلا کر دینا چاہتے ہوں۔ میں نے ایک بار پھر رائفل پر لگی ہوئی دوربین آنکھوں سے لگائی۔ پہاڑی پر سناٹا چھایا ہوا تھا، بہت فاصلے پر کانکورڈ کی چونچ اور اگلے پہیے زمین میں دھسے نظر آ رہے تھے۔ اسے دیکھ کر کسی ایسی ہیبت ناک مخلوق کا تصور ذہن میں ابھرتا تھا جسے گھٹنوں کے بل جھکنے پر مجبور کر دیا گیا ہو۔ پہاڑیوں پر مسلط سناٹے میں ابھرنے والی واحد آواز کانکورڈ کے ان 4 رولز رائس اولمپس انجنوں کی تھی جو کانکورڈ میں کولنگ کر رہے تھے۔ کانکورڈ کی کیبن لائٹس روشن نظر آ رہی تھیں، شاید بیکر ابھی تک جہاز کے اندر ہی موجود تھا۔ کچھ محافظ جہاز کے گرد پریشانی کے عالم میں ادھر ادھر جاتے نظر آ رہے تھے۔ شاید ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کہاں جائیں اور کیا کریں، حالانکہ میرے خیال کے مطابق یہ ممکن نہیں تھا کہ انہیں ہدایت نہ دی گئی ہو۔ اچانک ایک دریائی پرندہ تیز آواز بلند کرتا ہوا ہمارے سروں پر سے گزرا، اور رش کے علاوہ میں بھی بری طرح چونک پڑا۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا، سفید رنگ کے پرندوں کا ایک غول ہمارے سروں پر سے گزر رہا تھا۔ پہلے پرندے کے آواز نکالنے کے بعد وہ سب باری باری آوازیں نکال رہے تھے۔ شاید وہ یہاں روز آتے تھے اور آج اجنبی قسم کی سرگرمیاں دیکھ کر اظہار حیرت کر رہے تھے۔ رش نے پوچھا، کیا پوزیشن ہے علی؟ اس کی آواز میں خفیف سی لرزش تھی جو ظاہر ہے اس کے اندرونی خوف کی غماز تھی۔ میں نے کہا، کانکورڈ کے گرد جہاز کے کچھ مسافر پریشان گھومتے دکھائی دے رہے ہیں، باقی ہر طرف سناٹا ہے۔
रुश राइफल की तरफ बढ़ा। मैं अपनी जगह से हट गया ताकि वो खुद दूरबीन से मंजर देख सके। मैंने तंबीही अंदाज में कहा, कॉनकॉर्ड राइफल की रेंज से बाहर है रुश। अगर तुम्हें जैकब हेस्नर भी दिखाई दे तो उस पर भी फायर मत करना। मुझे तवक्को नहीं थी कि रुश मेरी हिदायत पर अमल करेगा, इसलिए मैं उसके नजदीक ही मौजूद रहा। अगर वो ट्रिगर पर उंगली रखता तो मैं उसे रोक देता, लेकिन शायद उसे हेस्नर दिखाई नहीं दिया। कुछ देर दूरबीन की मदद से जायजा लेने के बाद रुश मेरी तरफ मुतवज्जे हो गया। बोला, इनके दरमियान तो वाकई बड़ी बेतरतीबी पाई जाती है। मैंने कहा, ये जहाज के आम मुसाफिर हैं रुश। खास लोगों ने हम पर हमलावर होने की कोशिश की तो थी, जिसका उन्होंने नतीजा भी भुगत लिया। लाओ जरा मैं एक बार फिर जायजा लूं। मैं M14 पर नस्ब दूरबीन पर झुक गया। मैंने नशीब की जानिब निगाह दौड़ाई। तीनों यहूदी उसी मकाम पर पड़े नजर आ रहे थे जहां मैंने उन्हें गिराया था। उनके नजदीक 2 AK-47 खुदकार राइफलें भी पड़ी थी। मैंने दूरबीन से आंख हटाते हुए कहा, सुनो रुश, जिन यहूदियों को मैंने निशाना बनाया था उनके नजदीक उनकी खुदकार राइफलें भी मौजूद हैं। रुश ने अहमकाना अंदाज में कहा, अच्छा फिर हमें क्या करना चाहिए? मैंने कहा, अगर किसी तरह हम वो राइफलें हासिल करने में कामयाब हो जाएं तो जरा सोचो कि हमारा महाज किस कदर मजबूत हो जाएगा। उसने तायद की, बोला, हाँ ये बात तो है, मगर वो राइफलें किस तरह हासिल की जाएंगी? मैंने कहा, तुम M14 संभालो और मुझे कवर देते रहो। मैं नीचे जाकर वो राइफलें हासिल करने की कोशिश करता हूँ। वो बोला, लेकिन ये तो खतरनाक होगा और फिर मैं यहाँ अकेला रह जाऊंगा। मैंने कहा, मेरी तो परवाह ही मत करो, मेरे लिए तो तुम्हारा स्मिथ एंडरसन *22 ही काफी रहेगा। रुश ने हैरत से कहा, ये तो एक खिलौने की मानंद है, क्यों खुद को खतरात में डाल रहे हो? मैंने कहा, इस पर लगा हुआ साइलेंसर इसे बहुत मोहलक बना रहा है रुश, और मेरी तो फिक्र ही मत करो, खतरात से खेलने में मुझे हमेशा लुत्फ आता है। मैंने दूसरी तरफ ढलान पर उतरने से कबल बड़ी एहतियात से कुर्ब जवार का जायजा लिया। कहीं किसी की मौजूदगी के आसार नजर नहीं आ रहे थे। मैं तेजी से दूसरी तरफ उतर गया और उसके बाद मैंने एक चट्टान की आड़ ले ली। चंद लम्हे तक सुनगुन लेने के बाद मैं तेजी से दौड़ता हुआ दूसरी तरफ चट्टान तक पहुंच गया और उसके बाद मेरा नीचे उतरने का सफर उसी तरह शुरू हो गया। इस तरह दौड़ने के दौरान मुझे ये अंदाजा हुआ कि जिन्हें मैं चट्टाने समझ रहा था वो तो दरअसल खुश्क मिट्टी के बड़े बड़े तोदे थे, जो बज़ाहिर ऐसा मालूम होता था कि पहाड़ी के ऊपर से टूट कर नीचे लुढ़क आए हैं। मैंने ये भी महसूस किया कि भाग दौड़ के दौरान मेरे पैरों से मिट्टी के टुकड़े टूट टूट कर नीचे गिर रहे हैं। इसका मतलब था कि दुश्मन अगर हमला करता तो उसे दोहरी मुश्किलात का सामना करना पड़ता। एक तो उसे हमारी तरफ से चलाई जाने वाली गोलियों से बचना पड़ता, दूसरे मिट्टी के उन तोदों से टूट कर गिरने वाले टुकड़े उनके आजादाना ऊपर चढ़ने की राह में हायल होते। गोया मैं और रुश गैर मामूली तौर पर महफूज महाज पर थे। अंधेरे में दूर तक देखना मुश्किल था, ताहम मैंने कोशिश की थी कि सीधा उस मकाम तक पहुंच जाऊं जहां तीनों यहूदियों की लाशें पड़ी थीं। उस मकाम की सबसे बड़ी पहचान ये थी कि वहां मिट्टी के तोदों की शक्ल किसी कश्ती के बादबान से मिलती जुलती थी। मैंने एक मकाम पर रुककर वो जगह तलाश करने की कोशिश की जहां मुझे पहुंचना था, मगर तारीकी मेरी राह में मज़ाहिम थी।